اللهم صل على محمد وعلى محمد. بسم الله الرحمن الرحیم. کاروان نور حسین اس وقت موجود ہے مکہ مکرمہ میں اور ہم حرم شریف میں داخل ہو چکے ہیں. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. ہم اپنے تمام زائرین جو دیکھ رہے ہیں سے ریکویسٹ کرتے ہیں اللهم صل على محمد وعلى محمد. ہم کعبے کے بہت نزدیک ہیں اور زیارت وغیرہ ہیں. پروردگار عالم سے دعا ہے کہ وہ اپنے گھر کے زیارت تمام مومنین کو جلد سے جلد کروائے. جو لوگ بھی خواہش رکھتے ہیں کعبہ آنے کی پروردگار ان کی پریشانیوں کو دور کر اور ان کو جلد سے جلد اس گھر کی زیارت نصیب فرمائے. اللهم صل على محمد وعلى محمد. جو بھی ویور ہمارے چاہتے ہیں کہ ہم ان کے مرحومین کی جانب سے طواف کعبہ میں ان کا نام لیں تو ہم پوری کوشش کریں گے کہ ہم ان کے مرحومین کو اپنے طواف میں ان کا نام شامل کریں. آپ ہمیں ان کے نام ہمیں کمنٹس کریں ہمارے پیج پہ نام لکھ کے. انشاءاللہ تعالی ہم پوری کوشش کریں گے کہ ہم ان کے جو ہے وہ ضرور کریں. ہم لوگ طواف میں ان کا نام ضرور لیں. اللهم صل على محمد وعلى محمد. تمام مومنین سے گزارش کریں گے جو لوگ اپنے مرحومین کی طرف سے طواف کروانا چاہتے ہیں وہ ہمیں ان کے نام کمنٹس میں لکھ کے دیں, اور جو لوگ دعا کروانا چاہتے ہیں طواف کعبہ کے دوران وہ اپنا نام ضرور مینشن کریں. ہم پوری کوشش کریں گے کہ ہم ان کا نام لے کے کعبے میں دعا کریں, اور ہم دعا گو ہیں کہ پروردگار عالم ہمیں بار بار اس مقامات کی زیارت نصیب فرما, ہمارے 14 معصومین کی زیارت فرما. آمین یا رب العالمین. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على